उसी के नाम से आगाज है इस शाहनामे का, हमेशा जिसके दर पे सर झुका रहता है खामे का। वो जिसने एक हुर्फ कुन से पैदा कर दिया आलम, कशकश की सदाए हा हू से भर दिया आलम। उसी की हुक्मरानी से निज़ाम आसमानी है, उसी की बागबानी से बहार जाविदानी है। उसी के नूर से पुरनूर है शम्स व कमर तारे, वही साबित है जिसके गिर्द घूमते हैं ये सैयारे। बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने, मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम पर शायदा किया जिसने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू मौला करीम तबारक ताला की पाक हस्ती के नाम से जो अपनी कुदरत से इस कायनात के संग संग हमारे दिल की धड़कनों को बाखूबी चला रहा है, उस मौला करीम तबारक ताला के पाक जिक्र के बाद तमाम तर सुनने वालों की खिदमत में इमरान शहरियार का मोहब्बत और खुलूस भरा आदाब व अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सनागर, और बज़्म सनागर एक ऐसी बज़्म जिसमें सरकार अंबिया शाफी महशर साकी कौसर मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अक़ीदत के फूल निछावर किए जाते हैं। एक ऐसी बज़्म जिसमें सनाख्वान रसूल को मौका दिया जाता है कि वो आएँ और हमारी समातों को मुअत्तर व मुनव्वर बनाएँ। आज भी कुछ ऐसे ही मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। रमज़ान मुबारक का महीना जारी सारी है, अशरा मग़फ़िरत जिसके हम तीसरे रोज़े में दाखिल हो चुके हैं, और बहुत ही चंद दिनों का मेहमान लगता है। अब रमज़ान कितनी जल्दी आया था और कितनी जल्दी गुजर रहा है, पता ही नहीं चल रहा वक्त का। और मेरे साथ मौजूद हैं अनम सूरिया जी। तमाम देखने वाले नाजरीन को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम जी। मैं एक छोटी सी पोइट्री कहना चाहूँगी। बेज़ुबानों को जब वो ज़बान देता है, बेज़ुबानों को जब वो ज़बान देता है, पढ़ने को वो कुरान देता है। बख्शने पे आए उम्मत के गुनाहों को, बख्शने पे आए उम्मत के गुनाहों को, तोहफे में वो गुनाहगारों को रमज़ान देता है। जी हाँ, तोहफे में वो गुनाहगारों को रमज़ान देता है। और रमज़ान एक ऐसा मेहमान बनकर आता है जो कि अपने साथ बहुत सारे तोहफे लेकर आता है हमारे लिए बख्शिश के तोहफे लेकर आता है, मग़फ़िरत के तोहफे लेकर आता है, हमारे जहन्नुम से निजात के तोहफे लेकर आता है। अभी भी रमज़ान की कुछ सातें बाकी हैं। अगर कोई शख्स ऐसा है जो कि अभी ख्वाब गफलत में है, तो अभी भी मौका है अपनी इस्लाह का कि हम एक बार रमज़ान की कदर कर लें। ना जाने अगले रमज़ान हम हो ना हो। इस साल भी बहुत सारे लोग ऐसे जो कि इस रमज़ान मौजूद नहीं है, सिर्फ उनकी यादें हैं। दस्तरखान पे जब हम देखते हैं कि एक नशिस्त जहाँ पे कोई मखसूस अपना बैठा होता था, लेकिन इस साल वो हमारे साथ नहीं है, तो दिल बड़ा रंजीदा होता है। और अगले साल यही सिलसिला आपके साथ भी हो सकता है, तो रमज़ान की कदर कीजिए। तो आइए बज़्म सनागर के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। हमारे मेहमान, सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ़ हम करवा दें। बहुत ही शोरा आफ़ाक़ सनाख्वान रसूल हैं, बड़ी बड़ी महफ़िल में आप उनको देखते हैं, सुनते हैं, और जब कभी भी मुलाकात होती है किसी भी चैनल में, किसी भी बज़्म में, तो एक सहर सा तारी हो जाता है उनकी आवाज़ की वजह से। तो जनाब बदर मुनीर कादरी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बदर भाई, कैसे हैं? खैरियत से? खुश आमदीद कहते हैं आपको बज़्म सनागर में। और दूसरी शख्सियत जो हमारे साथ मौजूद हैं, हमज़ा नक्शबंदी, जो कि बहुत ही खूबसूरत सनाख्वान रसूल हैं, आपको भी खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। और साथ ही साथ जैसा कि मैंने आपसे कहा कि बज़्म सनागर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें मुल्क के मारूफ नातख्वां सनाख्वां तो मौजूद होते ही हैं, लेकिन साथ साथ उन नातख्वां और सनाख्वां हज़रात को भी मौका दिया जाता है जो कि अपने लिए किसी न किसी प्लेटफॉर्म की तलाश में अपना नाम बनाना चाहते हैं इस फील्ड के अंदर। तो ऐसे ही कुछ सनाख्वां हमारे साथ मौजूद होंगे जिनकी खूबसूरत सी आवाज़ें आपकी समातों की नज़र होंगी। तो बढ़ते हैं हम अपनी पहली आवाज़ की जानिब। जी ज़हे मुक़द्दर
माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत सुभान कलाम अल्लाह। और विंटेज जिसे हम कहते हैं कि जी एक ऐसा कलाम जो से बचपन की यादें जुड़ी हुई बिल्कुल। हैं और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बचपन में हम बहुत खेलते कूदते भी जो तो है ये ये सुना कलाम करते हमारे थे, लबों पे हुआ करता जारी होता था, बिल्कुल। हाँ, बहुत ही खूबसूरत कलाम। और बढ़ते हैं अगली आवाज़ की जानिब और अगली आवाज़ हमारे साथ हैं हादिया नूर जी। हादिया जी, कलाम आज। पेश कीजिए। सुकून पाया है बेकसी में, हुदूद गम से निकल गया हूँ, ख़याले हज़रत जब आ गया है तो गिरते गिरते संभल गया हूँ। कभी मैं सुबह अज़ल गया हूँ, कभी मैं शाम में अबद गया हूँ। तलाशे जाना मैं कितनी मंजिल खुदा ही जाने निकल गया हूँ। मेरे जनाजे पे रोने वालों, फरेब में हो बगौर देखो, मरा नहीं हूँ गमे नबी में, लिबास से हस्ती बदल गया हूँ। सुकून पाया है बेकसी में, हुदूद गम से निकल गया हूँ। क्या कहने, बहुत खूबसूरत। सुकून पाया है बेकसी में, बहुत खूबसूरत कलाम। और बढ़ते हैं अगली आवाज़ की जानिब। मेरी पसंदीदा शख्सियत भी हैं और जो है भाइयों की तरह हैं। तकरीबन जहाँ जहाँ भी मौका मिला है लब कुशाई का, वहाँ वहाँ उस महफिल में उस चैनल पे मुलाकात रही है। और जब कभी होते हैं तो बहुत खूबसूरत कलाम सुनने को मिलते हैं, चूँकि हमारे दामन वक्त में गुंजाइश नहीं होती, वरना तो दिल चाहता है इनको सुनते रहें। और जितना भी सुना है उसके बावजूद जो है तिश्नगी बाकी रह जाती है। तो बदर मुनीर भाई हमारे साथ मौजूद हैं। बदर भाई, आज समातों को जो है मुअत्तर बना रहे हैं किस कलाम से? आपने जैसे तारीफ़ की है, कोशिश करूँगा कि मैं उसी तरह पढ़ूँ और ऐसा कलाम पढ़ूँ। जज़ाकल्लाह। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते।
आका मेरे आका ज़हरा के बाबा हसनैन के नाना मेरे आका हमें रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे अपने मंगतों सबसे औला हो आला हमारा नबी सबसे बाला हो आला हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी कौन देता है देने को मुँह चाहिए कौन देता है देने को मुँह चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा नबी अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते उनका मंगता और इमरान में शेर देखिए मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे हर ऐब या रसूल अल्लाह मेरा रूप भी नहीं मेरा रंग भी नहीं मैनू याद मनाने दा ढंग भी नहीं मेरा रूप भी नहीं मेरा रंग भी नहीं मैनू याद मनाने दा ढंग भी नहीं किस गल दा सोने अमान करा मेरा इश्क भी रोमी वर्गा नहीं मेरी जामी वर्गी टोर नहीं मैं कसम खुदा दी खाना वा मैनू तेरे जया कोई होर नहीं मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते उनका मंगता हूँ मैं बदर भाई जीते रहिए बहुत ही मुनफरिद और जुदागाना अंदाज है आपका एक रवायती अंदाज जो हम आज तक सुनते हैं उससे मुनफरिद हैं आप मज़ा आता है आपको सुनने का और अल्लाह पाक आपका ये लहन इसी तरह बरकरार रखे और मज़ीद तासीर अता फरमाए। तो आइए बढ़ते हैं अगली आवाज़ की जानिब और अगली आवाज़ हमारे साथ हमज़ा नक्शबंदी हैं। हमज़ा पेश कीजिए। मेरे कमली वाले की शान ही निराली है मेरे कमली वाले की शान ही निराली है मेरे कमली वाले की शान ही निराली है दो जगह के दाता है दो जगह के दाता है सारा जग सवाली है दो जगह के दाता है
سارا جگ سوالی ہے خلد جس کو کہتے ہیں میری دیکھی بھالی ہے میری دیکھی بھالی ہے سبز سبز گنبد ہے سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اور بزم سنگر میں وقت ہو جاتا ہے ایک بریک کا ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد جی بریک کے بعد حاضر ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بزم سناگر بزم سناگر کی محفلیں ایسے ہی سجتی رہیں جو کہ آر کے ایس پروڈکشن کی جانب سے سجتی ہیں اللہ پاک آر کے ایس پروڈکشن کو ہمیشہ اپنی برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے اور وہ ایسی ہی محفلیں سجاتے رہیں رونقیں سجتی رہیں اور اچھے اچھے کلاموں سے دن کا آغاز ہوتا رہے اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں ہمارے دوسرے مہمانوں نے ہمیں جوائن کیا ہے اور اچھا ساتھ ساتھ یہ بتاتے چلے کہ آر کے ایس پروڈکشن راؤ کرامت سناگر کی یہ بزم ہے بزم سناگر اور پوری رمضان ٹرانسمیشن جو آپ دیکھ رہے ہیں نور سحر سحری ٹرانسمیشن اس کا سہرا جاتا ہے راؤ کرامت سناگر کے سر پہ اور یہ ٹرانسمیشن اس بار جو ہم نے نام کی ہے فلسطینیوں کے کیونکہ فلسطین میں اس وقت جو حالات چل رہے ہیں ابھی گزشتہ جو ہے شب بھی جو ہے وہاں کے جو حالات تھے کہ وہ لوگ جو امداد کے منتظر تھے ان پہ دھاوا بول دیا گیا تھا ان پہ گولہ بارود سے حملہ کر دیا گیا تھا تو بہت ہی برے حالات اس وقت ہیں اس وقت کم از کم ہم جتنے پاکستانی ہیں اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے تو ان کے لیے کم از کم اپنے دسترخوان پہ بیٹھ کے اپنے مسلوں پہ بیٹھ کے ہم لوگ دعا کے لیے ہاتھ ضرور اٹھا سکتے ہیں یہ وہی فلسطینی ہے کہ جنہوں نے آپ کی خوشیوں میں خوشیاں منائی ہیں جب ہم نے ایٹمی دھماکے کیے تھے تو سب سے زیادہ مٹھائیاں جو بٹی تھی فلسطین میں بٹی تھی اور فلسطین نے اسرائیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا کہ ناؤ وی آر نیوکلیر پاور کہ اب ہم نیوکلیر پاور ہیں تو پاکستان سے ہمیشہ انہوں نے محبت بھی رکھی ہے اور پاکستان پہ ہمیشہ امید بھی رکھی ہے تو آپ بھی ان کی امید کو ٹوٹنے نہ دیں اور ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں ہم بہت دور ہیں ان سے ہم جا کے خود اپنے ہاتھوں سے کوئی جہاد نہیں کر سکتے ہیں لیکن کم از کم ہم انہیں اپنی دعاؤں میں شامل دعا کر سکتے ہیں یا کم از کم ایسی مصنوعات میں یہ نہیں کہتا کہ تمام ہی جو ہے اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کر دیا جائے لیکن ایسی مصنوعات جس کے بارے میں آپ کو علم ہو کہ وہ اسرائیلی فوجیوں کی مدد کر رہی ہے اس جنگ کے اندر ان کو جو ہے رسد فراہم کر رہی ہے تو ایسی مصنوعات کا تو کم از کم ہم بائیکاٹ کر سکتے ہیں میں نے کل بھی پرسوں بھی پروگرام میں کہا تھا کہ اگر ہم فلسطینیوں کے لیے امت مسلمہ کے لیے اپنا چسکا قربان نہیں کر سکتے تو اپنے لال کان سے قربان کریں گے تو یہ بڑا ضروری ہے تو ابھی اس وقت ہو جاتا ہے بزم سناگر میں مقابلہ حسن نعت تو مقابلہ حسن نعت کے بچے یہاں پہ موجود ہیں اور مقابلہ حسن نعت کے جو جج ہیں ہمارے جناب بدر منیر بھائی جو ہے اس مقابلے کو جج کریں گے تو آئیے بڑھتے ہیں مقابلے کی جانب اور مقابلے کی شرکا پہلے جو ہماری پارٹیسپینٹ ہیں ان کا نام ہے صفیہ مسکان السلام علیکم جی شروع کریں آپ سکون پایا ہے بے کسی میں حدود غم سے نکل گیا ہوں
जब आ गया है तो गीत गीते संभल गया हूँ ख्याल ग़ज़वा मेरे जनाज़े पे रोने वालों फरेब में हो बगौर देखो मेरे जनाज़े पे रोने वालों फरेब में हो बगौर देखो मरा नहीं हूँ गमे नबी में लिबास हस्ती बदल गया हूँ बहुत बढ़ेंगे खूब। हम अपने Next अगले party- पार्टिसिपेंट की जानिब। बेटा हफीज आंखें खुली हसन रखिएगा और निज़ामी। जजेस की तरफ आपकी तवज्जो होनी चाहिए, जजेस के इशारे को देखिएगा लाजमी, ठीक है? जी हाँ आज अश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या आज अश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या आज अश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या सुनकर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या सुनकर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना दीदार के काबिल दीदार के काबिल तो नहीं चश्मे तमन्ना लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या। माशाल्लाह। जी इसी के साथ बदर मुनीर भाई की जी। तरफ बढ़ेंगे। अच्छा बदर मुनीर भाई, मुकाबला जब होता है, मैंने अक्सर और बेशतर सुना है नाते पेश की जाती हैं मुकाबले के अंदर, कलाम पेश किए जाते हैं। अच्छा नाते तो सारी खूबसूरत होती हैं, लेकिन उसके बावजूद कुछ कलाम ऐसे होते हैं जिस पे कह दिया जाता है कि ये मुकाबले की नात नहीं थी।
تو مقابلے کی نعت نہ ہونا اور ہونا کیا فرق ہے دونوں میں؟ سب سے پہلے تو جو نعت پڑھنے کے لیے مقابلے میں بچے آتے ہیں انہیں نعت کی ڈیفینیشن پتہ ہونی چاہیے. صحیح. نعت کہتے ہی اسے ہیں جس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف بیان کی تعریف بیان کی جائے. اب لوگ کہتے ہیں میں مدینے چلا مجھے بھی مدینے بلا. یہ تو اپنی خواہش ہے. یہ خواہش مناجات. درخواست ہے. ہاں کچھ استغاثے ہوتے ہیں کچھ مناجات ہوتی ہیں. اچھا پھر حمد جو ہوتی ہے وہ رب کی بارگاہ میں پیش کی جاتی ہے. پڑھنے والے کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے حضور کی نعت پیش کرنی ہے. بے شک. ٹھیک ہے. ابھی بچی نے ماشاءاللہ سے کلام پیش کیا. اب پڑھتے وقت لفظوں کی ادائیگی کا بھی خیال کرنا چاہیے اور سر لے کا بھی خیال کرنا چاہیے. اور مقابلے میں موجود ہوں اس کا بھی خیال کرنا چاہیے. اور آپ مقابلے میں سب سے جو مین چیز دیکھی جاتی ہے وہ وقت کا خیال رکھا جاتا ہے. بالکل. وقت سے آگے بڑھتے ہیں تو ٹائم کٹ جاتا ہے نمبر کٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے جو پڑھا نا سکوت پایا ہے بے کسی نے دودھ غم سے نکل گیا. خیال اسود نہیں ہے خیال حضرت ہے. سکون تو اسی طرح کر کے آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے. اور ماشاءاللہ ساتھ میں جو حفیظ نظامی صاحب نے کلام پڑھا انہوں نے وقت کا بھی خیال رکھا طرز کا بھی خیال رکھا. تو آپ ماشاءاللہ کامیاب ہوئے اس مقابلے میں اور آپ نے بھی پڑھا. بیٹا بہت بہت مبارک ہو آپ کو. آپ دونوں نے اچھا پڑھا لیکن مقابلہ جب ہوتا ہے تو کسی ایک کو سبقت لینی ہوتی بس ہے. آپ یہاں آئے ہیں آپ کے لیے یہی بہت بڑی بات ہے. آپ دونوں ونر ہیں. بس چلیں ایک اور آواز خوبصورت ہمارے پاکستان کی ایک اور بلبل جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے تو آئیے ان کی جانب بڑھتے ہیں. محمد آذان قادری ہمارے ساتھ موجود ہے. جی عطا کیجیے. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میرے تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. اور مجرم ہوں جہاں بھر کا مغشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں دوزخ سے بچا لینا. بہت سارے لوگوں نے پڑھا لیکن یہ کلام جب بھی ہم سنتے ہیں تو جناب امجد صابری شہیدوں کی یاد تازہ کر دیتا ہے. وقت ہو جاتا ہے بزم سنگر میں ایک بریک کا. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. بزم سنگر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور بزم سنگر میں وقت ہوا جاتا ہے مقابلہ حسن قرات.
قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت ہم آپ سب سماعت کریں گے، اور قرآن مجید فرقان حمید اللہ تعالیٰ کا وہ کلام ہے جو کہ واحد دنیا کی کتاب ہے جو لوگوں کے دلوں میں محفوظ ہوئی ہوئی ہے۔ تو آج ایسے ہی کچھ بچے ہمارے ساتھ اس مقابلے میں موجود ہوں گے جو اپنی خوبصورت آواز کے اندر قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کریں گے، لیکن چونکہ یہ ایک مقابلہ ہے اور جتنے بھی بچے قرآن پڑھتے ہیں یا جو بھی دنیا میں قرآن پڑھتا ہے، یقیناً قرآن اتنا خوبصورت کلام ہے کہ خوبصورت ہی پڑھا جاتا ہے، لیکن جب کبھی بھی مقابلہ ہوتا ہے تو مقابلے میں یہی کہتا ہوں کسی ایک کو سبقت لینی ہوتی ہے۔ تو ہمارے مقابلے کے جو ججز ہیں، جو جج کے فرائض انجام دے رہے ہیں، سب سے پہلے ہیں قاری سہیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، السلام علیکم، اور جناب عفان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں بزم سنگر میں۔ اور بڑھتے ہیں مقابلہ حسن قرات کی جانب، اور مقابلہ حسن قرات کے شرکا کے نام میں چاہوں گا کہ آپ اناؤنس کریں۔ جی، ہمارے پہلے پارٹیسپیٹ ہے سید مزمل حسین، السلام علیکم، شروع کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان صدق الله العلي العظيم۔ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ۔ اسی کے ساتھ دوسرے پارٹیسپینٹ جو ہیں محمد تجمل بلال، آ جائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله
سبحان اللہ عما یشرکون هو اللہ الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم. سبحان اللہ. بیٹا ذرا ٹائم کا آپ لوگ خیال کیا کریں کیونکہ وقت بہت کم ہوتا ہے. وقت محدود بالکل تو کیونکہ مائنس ہو جاتے ہیں. اگلے پارٹیسپینٹ قاری حسان رضا وقت سے تجاوز کریں گے تو پوائنٹ مائنس ہو جائیں گے. سامنے ججز کی طرف آپ دیکھتے رہیے گا, آنکھیں بند مت کیجیے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم. جزاک اللہ, ماشاء اللہ. جلدی سے ہم بڑھیں گے نتیجے کی جانب کیونکہ وقت بہت مختصر سا ہے. ماشاءاللہ جی قاری سہیل صاحب, تینوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ میٹرو ون نیوز کے اور بزنس ناگر پر مقابلہ اس کے رات میں شرکت کی, اور الحمدللہ تینوں نے مجموعی طور پر بہت اچھا پڑھا, لیکن مقابلہ ہے, آگے جانا ہے. بالکل. تو جج صاحب کی مشاورت سے تو بلال آج آگے ہیں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ مبارک ہو بلال آپ کو, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. اور آپ آگے جا رہے ہیں. باقی جو دو ہمارے جو ہے پارٹیسپینٹ تھے, حسان آگے ہیں. حسان, اچھا حسان ٹھیک ہے. تو باقیوں نے بھی اچھا پڑھا, لیکن میں نے جیسے کہ مقابلہ ہوتا ہے, مقابلے میں کچھ نہ کچھ جو ہے فرق تو پڑتا ہے. کوئی ایک بالکل کسی ایک کو ہی آگے جانا ہے. چلیے جی, یہ تھا آج کا بزم سنگر جو آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا, اور روزانہ رمضان المبارک کی محفل سج رہی ہے اور بزم سنگر بھی سج رہا ہے. کل انشاءاللہ تعالیٰ بدستیابی زندگی ایک بار پھر آپ لوگوں سے بزم سنگر میں ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اجازت, اس امید پہ کہ مجھے بھولنے کی کوشش کریں گے, مگر اس یقین کے ساتھ کہ مجھے بھول نہ پائیں گے. اللہ حافظ.